السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علامہ صاحب, میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ کیا فلیٹ, مکان یا دکان وغیرہ بکوانے پر کمیشن لینا جائز ہے؟ اس بارے میں شریعت مطہرہ کا کیا حکم ہے, آپ رہنمائی فرما دیجیے. جزاک اللہ خیرا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فلیٹ, مکان, دکان, اس کی خرید و فروخت کروانے یا اس کو کرائے پر دلوانے پر کمیشن لینا جائز ہے یا نہیں, اس کی دو صورتیں ہیں. بعض صورتوں میں یہ جائز ہے اور بعض صورتوں میں یہ ناجائز ہے. اگر کوئی شخص بیچ میں بروکری کا کردار ادا کرتا ہے, ایک فلیٹ یا کسی کا مکان یا کسی کی دکان بکواتا ہے, تو اگر اس میں اس کا وقت لگتا ہے, اس کی محنت لگتی ہے, وہ اس کے پاس دوسرے بندے کے پاس جا رہا ہے, آ رہا ہے, بات چیت کر رہا ہے, اس کا پیٹرول لگ رہا ہے, اس کا وقت لگ رہا ہے, اس کی محنت لگ رہی ہے, تو اس صورت پہ معروف کمیشن لینا یہ جائز ہے. لیکن اگر مثال کے طور پر کسی نے بیٹھے بیٹھے فلاں شخص کی طرف ریفر کر دیا کہ آپ جا کے اس سے لے لیجئے, یا آپ جا کر اس کو اپنا مکان بیچ دیجئے, یا دو لوگوں کو بیٹھے بیٹھے ملوا دیا جہاں نہ وقت لگا, نہ محنت لگی, نہ کوئی اتنا زیادہ ٹائم اس کا خرچ ہوا, تو اس صورت میں کمیشن لینا جائز نہیں ہے.